बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे एक ऐसी खबर जो कि सियासी खबर भी है और धमाकेदार खबर है, क्योंकि ये सवाल सिर्फ सियासत से नहीं है, ये करोड़ों लोगों के दिलों की धड़कन का है। क्योंकि जिस शख्सियत के बारे में अब ये बात हो रही है उसकी वजह यह है कि करोड़ों लोग उसके चाहने वाले हैं, उनकी फैमिली के तहफ़्ज़ात हैं। और अब जो मेडिकल रिपोर्ट आई है, जी हाँ, इमरान खान की मैं बात कर रहा हूँ कि इमरान खान के वाले से जो मेडिकल रिपोर्ट आई है उसमें तज़ादात हैं, उसमें इन्होंने ख़ुद ही इतराफ़ कर लिया है। इस मेडिकल रिपोर्ट में सारा कुछ खुद ही तस्लीम कर लिया है कि इमरान खान के साथ क्या हो रहा है और किस तरह हो रहा है। इसकी मैं तफसीलात आपको बताता हूँ कि हाई कोर्ट में अडयाला जेल सुप्रीडेंट बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिपोर्ट जमा करा रहे हैं कि इमरान खान को जेल में अखबार, टीवी, बॉक्स फ्राहम किया जा रहा है और सब सहूलत फ्राहम की जा रही है। जबकि आज सुप्रीडेंटेंट जेल ने सुप्रीम कोर्ट में डॉक्टर की सिफारिशात पर मुबनी रिपोर्ट जमा कराई, जिसमें डॉक्टर ने 1 अगस्त 2026 को जेल हुकाम को तजवीज़ किया कि इमरान खान को अखबार, टीवी, बॉक्स फ्राहम करें और बीवी फैमिली से मुलाकातें ज़्यादा से ज़्यादा कराएं। तो ये अब एक नया सवाल खड़ा हो गया है कि इनकी अपनी ही चीज़ों में तज़ादात हैं। इसकी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए, इस पर अब सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए। मैं आगे चल के बताता हूँ कि हैरान कुन जो इंकशाफ है कि 1 अगस्त जिस रोज़ PTI की क़यादत इमरान खान की बीमारी और मुतल्लिक़ा ख़बरों की तरदीद कर रही थी, उसी रोज़ इमरान खान की शिकायत पर दिल के डॉक्टर को बुलाया गया। इमरान खान की जानिब से ऊपर नीचे होने वाले ब्लड प्रेशर, दिल की धड़कन तेज़ होने, सर दर्द और बेचैनी की शिकायत पर पिम्स के दिल के डॉक्टर ने चेक किया और BP की दवाई बढ़ाकर ECG करवाई और लिखा कि ये 74 साल शख्स का स्ट्रेस से भरपूर रवैया पेचीदगियों के खतरा है। इसलिए मैं सिफारिश करता हूँ कि ज़हनी स्ट्रेस कम करने के लिए बीवी के साथ ज़्यादा मुलाकातें और पढ़ने के लिए ज़्यादा मवाद दें। अडयाला जेल इंतज़ामिया ने ये अब चाहे जो भी है वो इतराफ़ एक किस्म का कर दिया है कि कैद तन्हाई की वजह से इमरान खान को ब्लड प्रेशर का इशू शुरू हो चुका है। लेकिन अलीमा खान साहब के मौक़िफ़ का इंतज़ार इसलिए करना चाहिए कि अलीमा खान साहब बार बार ये कह रही थी कि ये कुछ छुपा रहे हैं, इसीलिए इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। तो ये वो सारी चीज़ें हैं कि जो इनके तज़ादात से अब डॉक्टर जो इनकी रिपोर्ट जमा कराई गई है उनके मुताबिक डॉक्टर्स जो हैं इन्होंने दवाइयाँ भी लिखी हैं कि ये फ़लाँ भी दवाई दे रहे हैं, फ़लाँ भी दवाई दे रहे हैं। जबकि डॉक्टर की पहली सजेशन है कि इनकी मुलाकातें करवाई जाएँ, इनकी कैद तन्हाई ख़त्म की जाए। तो उसकी बजाय आप दवाइयों पर लगा दें। दवाइयों के याद रखें साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। अगर मामला वैसे ही ठीक हो सकते हैं, ज़हनी स्ट्रेस ख़त्म हो सकता है और 74 साल शख्स जो है वो इतने लंबे अरसे से कैद तन्हाई में हो, तो इसका तो ऐसे लग रहा है जैसे ये सब कुछ जानबूझकर किया जा रहा है। और मियाँ साहब अभी थोड़े दिन पहले ही कह रहे थे मैंने तो अपने सियासी मुखालफिन के साथ कुछ नहीं किया। ये तमाम जमातें जो इस टाइम हुकूमत में इक़्तिदार में बैठी हैं ये बहुत कुछ कह रही हैं। तो इस पर तो अब शुक्क व शुबहात ऐसे बढ़ गए हैं कि PTI के पास इन्होंने रास्ता ही कोई नहीं छोड़ा सिवाय अवामी मज़ामत के, और PTI के पास अब रास्ता है भी कोई नहीं। और इस हवाले से मैं आपको बताऊँ अडयाला जेल की जानिब से ये किस्म का एतराफ़ है कि कैद तन्हाई की वजह से इमरान खान को ब्लड प्रेशर का इशू हो गया। लेकिन अब सूरत हाल ये बन गई है कि इस रिपोर्ट को जो है वो अलीमा खान मुस्तरद जो है चांसेस वो ये आएंगी, वो मुस्तरद करेंगी और वो ये कहेंगी कि उनके ज़ाती मालिजीन तक उनकी रसाई की जाए। सवाल ये है कि उनका ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है इनके बकौल कि 140 और 100 इमरान खान का ब्लड प्रेशर है। दिल की धड़कन के हवाले से भी ये बात कर रहे हैं, जबकि सीना साफ़ है, फेफड़े ठीक हैं, सब कुछ ठीक है। तो ये कैद तन्हाई की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। तो ये कैद तन्हाई जानबूझकर क्यों रखी गई है अब तक?
اب اور یہ بات کی جا رہی ہے کہ وہ باہر آ کر جو ملتے ہیں وہ سیاسی بیان دیتے ہیں. وہ بھائی سیاست دان سے ملیں گے تو سیاسی بیان ہی دیں گے نا. کون سا اس نے جو ہے وہ نفسیات کے مسئلے پہ گفتگو کرنی ہے یا انہوں نے کسی اور چیز کے مسئلے پر گفتگو کرنی ہے. سیاسی آدمی نے سیاسی گفتگو کرنی ہے. وہ پیغام نہ باہر آ جائے. ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی ہیں. لیکن یہ جو کھیل کھیل رہے ہیں ان کے نتائج ان کو بھگتنا پڑیں گے. اور پاکستانیوں کے لیے اب فرض ہے کہ یہ اب آواز اٹھائیں, کیونکہ ایک شخص جو قوم کی خاطر بیٹھا ہے, قوم کی خاطر جیل کاٹ رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے, یہ انتہائی شرمناک اور افسوسناک ہے. عمران خان کی حکومت کی جاری کردہ رپورٹ میں یاد رکھیں کہ بلڈ پریشر اور اس کی ادویات جو ہیں ظالموں نے, یہ اب ظالموں کے ڈاکٹروں نے بھی لکھ کر دے دیا ہے کہ جناب کہ یہ ذہنی تشدد بند کرو اور ملاقاتیں کرواؤ. اصل میں یہ اس چیز کا لب لباب ہے. لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں پوائنٹ سکورنگ کی جاتی ہے. ہمارے ہاں یہ بتایا جاتا ہے کہ جناب یہ صورتحال ایسی نہیں ہے ہم جو کر رہے ہیں. لیکن اس پر اب مراد سعید کا بھی رد عمل آ گیا ہے. مراد سعید نے کہا ہے کہ حکومتی رپورٹ اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ عمران خان کا بلڈ پریشر نارمل تھا پہلے, اور پچھلے دنوں ان کی صحت کے حوالے سے تشویشناک خبروں کے باوجود بحث خبر دینے والوں کو پر فوکس کر رہی ہے, جبکہ اس خبر کی اب تصدیق ہو رہی ہے کہ آنکھ ضائع ہو گئی ہے. نا کثیری کو 3 سال ہو گئے ہیں, ملاقاتیں بند کروائی گئی ہیں, جان لیوا حملے ہوئے. اب کبھی آپ کی صفوں کے اندر سے نئی بحث شروع کرو, اصل ایشو کا رخ موڑ دیا جاتا ہے, کبھی کوئی شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے, کبھی کوئی تماشا لگا کر آہستہ آہستہ سب نارملائز ہو چکا ہے. لندن پلان سے لے کر آج تک کے تمام واقعات, حادثات اور حالات سے اگر ابھی تک تمام حالات اور واقعات کو جانتے ہوئے بھی ان کے مضموم مقاصد کے متعلق اگر کسی کی آنکھ نہیں کھلتی, نشانہ سیدھا نہیں رکھتا, فوکس نہیں رہتا, تو پھر وہ بھی کسی نہ کسی انداز سے سہولت کاری کر رہا ہے. یہ مراد سعید کا ٹویٹ آ گیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ لا حاصل بحثوں میں پڑھنے اور خبر دینے والوں کا ذائقہ تیار کرنے کی بجائے خان صاحب کی ہدایت پر عمل کریں. کیا وہ ناحق مقید ہیں؟ جی. انہوں نے کہا کیا خان صاحب کی زندگی کو جن سے خطرہ ہے وہ ان کی تحویل میں ہے؟ انہوں نے کہا جی. اور انہوں نے کہا کیا ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہوئی ہے؟ تو اس کا سوال بھی ہے جی. کیا اسیری قبل صحت مند ہونے کے باوجود عمران خان کی آنکھ کو نقصان پہنچایا گیا؟ انہوں نے کہا اس کا جواب بھی ہے جی. اور کیا ان کی صحت کے حوالے سے تشویشناک معلومات موصول ہو رہی ہیں؟ تو انہوں نے کہا اس کا جواب بھی ہے جی. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی کسی سے ملاقات کروائی گئی ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں. کیا عمران خان کی آنکھ میں خرابی کی خبر سے لے کر آنکھ ضائع ہونے اور اب تک ذاتی ڈاکٹرز یا کسی سے ملاقات ہوئی؟ تو نہیں. تو انہوں نے کہا کہ جب ان کے صحت مند ہونے کی تصدیق نہیں کی جا سکتی تو بار بار ان کی جان کو لاحق خطرات کا علم ہونے کے باوجود تردید کیوں کی جاتی رہی؟ تو سوال تو یہ ہے نا. تو اب جو میڈیکل رپورٹ ان کی آئی ہے یہ بھی تضادات سے بری ہے. اگر ڈاکٹرز کی سفارش کو دیکھا جائے تو ڈاکٹر تو کہہ رہے ہیں ان کی قید تنہائی ختم کی جائے, ان کی ملاقاتیں کروائی جائیں, اور ان کا ٹی وی جو ہے ٹی وی اور اخبار بحال کیے جائیں جو کہ ان کے بنیادی حقوق ہیں. لیکن یہاں پر وہ ختم کرنے کی بجائے دوائیاں دی جا رہی ہیں. تو یہیں سے آپ کو اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کا بلڈ پریشر کیوں بڑھ رہا ہے, کیوں یہ خبریں چلا رہے ہیں, کیوں یہ سب کچھ کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا دوں یہ جو مرضی کر لیں, اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ذہنی طور پر عمران خان کو توڑا جا سکتا ہے تو توڑ نہیں سکتے. وہ اپنا تشدد تو برداشت کر رہے ہیں, ذہنی تشدد جو یہ کر رہے ہیں, جسمانی تشدد بھی اس کو کہہ لیں, ہر قسم کی اذیت برداشت کر رہے ہیں, لیکن وہ شکست نہیں تسلیم کریں گے, ان کی بات نہیں مانیں گے. اب قوم کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا, اور پی ٹی آئی کی قیادت کو, خاص کر جو دوسرے دن یہ لالی پاپ لے کر آ جاتے ہیں جی مذاکرات ہو رہے ہیں, مذاکرات جناب نہیں ہو رہے. یہ ویٹ ہو رہا ہے کہ عمران خان کسی طریقے سے, عمران خان کی صحت اس قابل نہ رہے, اور اسی لیے ملاقات بھی نہیں کروائی جا رہی, نہ ان کی فیملی سے, نہ ان کے ذاتی معالجین سے, کیونکہ اصل راز فاش ہونے کا خدشہ ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.